السلام علیکم، صراط مستقیم چینل کے ذریعے آپ تمام حضرات سے ایک اہم خبر شیئر کی جا رہی ہے جو کہ سعودی عرب کے مشہور سپر سٹور پانڈا سے متعلق ہے کہ وبائی مرض سے اس کی ایک اہم برانچ جو ہے وہ متاثر ہوئی ہے، جسے فوری طور پر بند کر دیا گیا ہے، جس کی تفصیلات میں آپ سے شیئر کرتا ہوں۔ میری ان ویڈیوز کو لائک کر کے اپنے دوسرے دوستوں سے لازمی شیئر کر دیا کریں تاکہ تمام لوگ یہ معلومات جانتے ہوئے احتیاطی تدابیر اختیار کر سکیں۔ تفصیلات کچھ یہ ہیں کہ سعودی عرب کے معروف سپر سٹور پانڈا اس وبائی مرض کی وجہ سے متاثر ہوا ہے، اور یہ برانچ اہم ترین برانچ ہے مکہ المکرمہ میں، اور پانڈا کی انتظامیہ نے اعلامیہ جاری کر کے بتا دیا ہے کہ شفافیت اور گاہکوں کے ساتھ ایمانداری کی پالیسی پر عمل کرتے ہوئے اعلان کرتے ہیں کہ اس مکہ المکرمہ کی ہائپر مارکیٹ کو تین وہاں سے جو ملازمین ہیں ان میں اس وبائی مرض کا شبہ ہو گیا تھا، اسی بنیاد پر اسے فوری طور پر بند کر دیا گیا ہے۔ پانڈا نے انتظامیہ نے مزید کہا ہے کہ معائنے کے دوران معلوم ہوا ہے کہ ان ملازمین کے جسم کا ٹیمپریچر زیادہ ہے، جس پر فوری کارروائی کرتے ہوئے انہیں وزارت صحت کے حوالے کر دیا گیا ہے۔ کمپنی نے مزید کہا کہ اپنے گاہکوں اور ملازمین کی سلامتی کے لیے ہم نے مکہ المکرمہ کی یہ اہم برانچ کو بند کیا ہے تاکہ تمام کارکنوں کو ان کے گھروں تک بھی محدود کر دیا گیا ہے، تاکہ انہیں وزارت صحت کے جو اصول ہیں ان کے مطابق ان کی مکمل چیک اپ کیا جائے، اور پورے پانڈا میں جو بھی اس کی سلامتی سے متعلق وزارت صحت کے قوانین ہیں اور پر مکمل عمل کر کے صفائی کر کے جراثیم کش ادویات کا استعمال کیا جا کے کرنے کے بعد اسے اوپن کیا جائے گا۔ پانڈا نے مزید کہا کہ برانچ میں جراثیم سے پاکی کا یقینی ہونے کے بعد دیگر برانچوں سے بھی عملہ طلب کیا جائے گا، اور اس کے بعد ہی اس برانچ کو کھولا جائے گا، لہٰذا وہ تمام افراد جو کسی بھی شاپنگ سینٹرز میں جاتے ہیں لازمی طور پر گلوز اور ماسک کو پہنے، سینیٹائزرز وہاں کے ڈورز جو ہوتے ہیں وہاں پر یہ انہوں نے آلریڈی رکھے ہوتے ہیں، لازمی اسے استعمال کریں، اور جو آپ کے گلوز ہیں اسے پھینکنے کی بجائے طریقے سے کسی ڈسٹبن میں ڈالیں تاکہ مزید وبائی مرض پھیلنے کے خدشات کم سے کم ہوں۔ یہی وزارت صحت کے احکامات بھی ہیں۔ میری ان ویڈیوز کو لائک کر کے اپنے دوسرے دوستوں سے لازمی شیئر کر دیا کریں۔ السلام علیکم۔